مدینہ شریف کی حاضری کا طلبگار ہے، جو جو مدینہ شریف کی حاضری کا طلبگار ہے وہ تو ہاتھ کو نیچے نہیں رکھے گا، ہاتھ کو بلند کرے گا، ہاتھوں کو بلند کریے، ہاتھوں کو بلند کر کے بیٹھا ہے۔ ایک بار مدینے آوا میں، ایک بار مدینے، ایک بار مدینے آوا میں، ایک بار مدینے آوا میں، پھر مڑ کے کبھی نہ آوا میں، پھر مڑ کے کبھی نہ آوا میں، ایک بار مدینے آوا میں، اس سال مدینے آوا میں، پھر مڑ کے کبھی نہ آوا میں، پھر مڑ کے کبھی نہ آوا میں، لوکی لبدے پھرن مینوں گلیے دے وچ، ہمارا رب العمل مسجد کے حوالے سے شاید کیا سور تیار کرتا ہے، آپ کی سما کو بھی نظر کرنا چاہتے ہیں، اس نے کہا مسجد احباب کی وجہ سے ایسی جانب ہے، میرا دایا ہاتھ بلند کر کے کہہ دیجیے سبحان اللہ۔ ہاتھوں کو بلند کریں گے ایک نکاح قائم ہو جائے گی، جو تو آشکارے مصطفیٰ اپنے آپ کو وی آئی پی نہیں سمجھتا وہ تو ہاتھوں کو نیچے نہیں رکھے گا، وی آئی پی ہے وہ، اس کا معاملہ ہے، ایک پڑھنا ہے مہینہ چل رہا ہے، شاید کا قلب اٹھتا ہے اور شاید کا خوب یاد کرتا ہے، آپ کو سماج کھا لیجیے گا، اسی موقع کے حوالے سے کیا نقطہ ہے،
दुख दुख के ने सब दुनिया दे दुख दुख के ने सब दुनिया दे दुख दुख के ने सब दुनिया दे खुशियां दे वेले आए खुशियां दे वेले आए दुख दुख के ने सब दुनिया दे दुख दुख के ने सब दुनिया दे खुशियां दे वेले आए खुशियां दे वेले आए पर रहमत रब दी दुनिया दे रहमत रब दी दुनिया दे बन रहमत रब दी दुनिया दे आका तशरीफ ले आए दे चले आला मोहम्मद चले आला चले आला मोहम्मद चले आला चले आला मोहम्मद चले आला चहती चले आया बिना दे चढ़िया दिला दिला चढ़ चढ़